دن کھا مٹھا ہوئے سو بھی وچھڑی سو بھی وچھڑی ویوڑے اللہ مجھو خوشیوں سانو کھیو دل برجو اداؤں ہوں شمینا ہن ونی مسجد میں بیٹھا سی
تنكرون بے مرادو کیاں وصال یار جے خاطر دعاؤں ہوں شمین آہن کٹھا جے کال پشاور میں ادا تنی جو سور چھا چے جے بانی آزم کٹھا جے کل پشاور میں تنی جو سور چھا چے جے پچھو غم جی خبر تن کھاؤں جے ماؤں ہوں شمینا چریو تھی پیو ڈربائیا بلو ہر حال کرنو مجھے چاچن ای مامن جو سلاہوں ہوں شمینا عموماً مشہور گال آئے تھا یار ہے ٹکوئی کون لائے مانو پر کنجے کرے گوں چار بھی انہوں گوٹھے جو عرض کی میڑ کھائے لیں تھوڑا ڈربائی بدائے تو آخر میں جنمان ہنماں تھے آئی مکھے ادا ڈاڈھی دھپ کھکھی سجن تجھے سر لے جے تو مو بکن دھوئی دھا پر سجن تن جے او پنھلت جے سر لے مو ونی تن سا سنگت رکھے توڑے یہا گال ہوئی مجھے لائے لاتھی لکھی مو انہن سا پہر چوے پے کھادھی رکھی سکھی او لکھن وار لکھی تنہ انگل گھم تھے انہن دا جے کے مانو ماگے تکو نلہن کنھل بسر جے پاوت بھی کین ترن تن جو بھی سلامیاں کھینو پیو او محبوب تجھے سر جے خاطر سر جھکیو ونیا تن جے در تھی راج جو نوکر رہنو پیو دل سا گان نہ لگے پیسہ واپس اج تن جا ہتھ
पयो धोराया भनी गिरा हथन सापियो खाराया अज तन जा हथ पयो धोराया ओ भनी गिरा हथन सापियो खाराया ही वक्त भी आहे जिसे रोजो سجل صاحب جو تازو عمرو کرے آيو آئے وحانے توری مدینی آلی سرکار جی آ دیتی جن جو دیدار کرے آئے انہیں جو سجل صاحب دیدار کرے ہوں جب چھاپ جوے جہڑا بھی آئر ہن کھا تھا ہن جا عزیز ون شاید تھا نیا اے بھا انہاں صاحب کی توجہ مصر تے جگ چھا بھی چلے او چہڑا پیا تھا ہن کھا ہن جا عزیز ون جن ٹھر دیا ہے تن سا ملی جگ چھا بھی چلے کان تھت جا عزیز ون یار وڈے روک پر ایڈی لین لستا وارو کتھے ونی جو کیو آہے انہن کے جواب جے پیو وڈو وڈے روک پر تے جا باہ دو سڑنگ آئے جتے باہ بردی آئے ماں مجبور آئے ہاں ماں بے بس آئے انہن کے جواب جے پیو ہاں گھر میں